بسم الله الرحمن الرحيم. مجلس محترم قابل عزت سامع حضرات، جیسا کہ حضرت صاحب نے آپ کو بتایا کہ دور حاضر کا بڑی نظامی، الحمدللہ میں چشتی بھی ہوں نظامی بھی ہوں، اور آپ دعا کریں کہ اللہ مجھے بری بھی کر دے، کیونکہ میں مجرم ہوں اپنے اللہ کا اور حضور کی رحمت کے اوپر اپنا ایمان رکھتا ہوں. اگر میں نے بری ہونا ہے تو صرف حضور کی وجہ سے، میں نے کہا کسی نے بھی بری ہونا ہے وہ حضور کی وجہ سے بری ہوگا، وہ اپنا نہیں ہو سکتا، کیونکہ وہاں نبی بھی کھڑے ہوں گے، رسول بھی، انبیاء بھی، اصفیاء بھی، اولیاء بھی، سب کھڑے ہوں گے، لیکن ایک ہی ہستی ایسی ہے جس کو سب کہیں گے کہ ہمیں بری کروا دیں. کیا بات، کیا بات. اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کی آنے والی نسل کی نسلوں کو ایسی محفلیں عطا فرمائے، ایسی مسجدیں اللہ تعالیٰ آپ کو عطا فرمائے. بندہ ناچیز ہے، کچھ کہنے کی بات نہیں ہے، پیر صاحب سمجھتے ہیں، پیر ہوتا ہی وہ ہے جو دلوں کے راز جانے. تو انہوں نے مجھے جس طرح حکم کیا، ہم نے، یہ کوئی احسان نہیں ہے میری بات اپنا، یہ بہت بڑی میرے لیے سعادت ہے کہ میں بھی زیارت کر رہا ہوں، آپ بھی زیارت کر رہے ہیں. چند منٹ ہم حاضری پیش کریں گے. ان کے حکم کی تعمیر میں نے اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ ایک سید زادے نے مجھے کہا، اور سید زادے کے حکم پر مجھے اللہ نے توفیق عطا فرمائی کہ میں یہاں حاضر ہوا. تو علامہ صاحب بھی تشریف فرمائے، ان کے ہوتے ہوئے کوئی الفاظ ادھر ادھر ہو جائے، شاہ جی بھی بہت بڑے عالم ہیں، تو میں کوشش کروں گا ان شاء اللہ تعالیٰ کہ اپنے دائرے میں، اپنے وقت کے دائرے میں، میں ان شاء اللہ تعالیٰ بہت جلدی اپنی حاضری کرنے کے بعد حضرت صاحب سے بھی، علامہ صاحب سے بھی میں نے ریکویسٹ کی، حضرت صاحب سے بھی ہم نے ایک اور جگہ جانا ہے، ہم یہاں سے جائیں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو عزت دے، آپ کے گاؤں کے مکینوں پر، مکانوں پر اللہ تعالیٰ رحمت نازل فرمائے، اللہ آپ کو توفیق عطا فرمائے کہ اللہ تعالیٰ اس مسجد کو آپ اور خوبصورت بنائے. خوشی پڑے بلند آواز صلی اللہ.
Allah
भटका मुर्शिद दर को मिले जल्ला कहिए सांस ते चोरी हो सकदा पुत्र पैसे दा पापी ते हो सकदा जे ओ चाहे ते पुत्री हो सकदा किसी मर्दी ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪਿਓ ਦੇ ਨਾਂ ਦੇ ਵੀ ਜੋਸ਼ ਨਾ ਆਵੇ ਤੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਦੱਸਾਂਗਾ ਇੱਜ਼ਤ ਸ਼ਾਨ ਇੱਜ਼ਤ ਜੈ ਪੂਰਾ ਪੁਕਸ਼ ਪੂਰੀ ਸ਼ਾਨ ਵਰ ਵੇਖ ਕੇ ਸੜੀ ਜ਼ਾਨ ਉੱਚੀ ਬੋਲੀ ਦਾ ਹੀ ਆਜ ਲਾਇਨ ਉੱਚੀ ਬੋਲ ਇੱਜ਼ਤ ਸ਼ਾਨ ਇੱਜ਼ਤ ਜੈ ਪੂਰਾ ਪੁਕਸ਼ ਪੂਰੀ ਪੂਰੀ ਸ਼ਾਨ ਵਰ ਵੇਖ ਕੇ ਸੜੀ ਜ਼ਾਨ ਆਪਣੇ ਜੁਰਮ ਨੂੰ ਆਪ ਤਸਲੀਮ ਕਰੀਏ ਆਪਣੇ ਜੁਰਮ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਸਿਰ ਮੜੀ ਦਾਨ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਇਸ਼ਕ ਦੇ ਸੋਲਾ
میں نہیں سنا سکتا تمہیں عربی ڈھولا اور اسی ہر جگہ پڑھ دیں کیونکہ کلام اردو کے تجربہ گزار کر لوں گا پیچھے سینے سے جائے کوئی بندہ محفل جائے کوئی جائے کہ جائے عربی ڈھولا نام کر بولا تو ایو پہن کے بشری چولا اے بھی بولا جب تم بولے تیرا چند شام اس کے بعد ایک لاکھ پنجابی کی دبا اجازت
دولت دے جاوے دادا سلامت رہے آپ کے واسطے اور یاد چھوٹے بھائی جی دو شعر پڑھنے اس کو کس چیز کی دنیا تیرے روزے پہ چلی ہو
ਪੇਚ ਨਾ ਜਾਣ ਨੇ
سے قبل مجھے فون پہ کہا گیا دو چار بندوں نے کہا کہ وہی پڑھ لی تو ٹینشن نہیں لگی. آپ نے سنی ہوگی سوشل میڈیا میں, آپ نے ٹینشن نہیں لینی. اگر آپ مرشد والے ہیں تو ظاہر ہے یا رسول اللہ والے تو ہوں گے, کیونکہ جس کا کوئی مرشد نہیں ہے اس کا کوئی یا رسول اللہ بھی نہیں ہوتا, وہ صرف رسول اللہ ہوتا اس کا, وہ یا بھی کہتا. تو آپ نے ٹینشن نہیں لینی. اگر حضور سے سچی سچی محبت ہے اس بات پہ ایمان رکھو کہ میں نے پہلے بتایا کہ بلیوں نے ہونا دن سونے کرانا, نہیں تو کوئی بلی نہیں ہو سکتا, تو پھر ٹینشن نہیں لینا. میں کروں گا روز محشر کا ویڈیو دکھانا شیئر, تو تسی ٹینشن نہیں لینا. ایک بار درود پڑھنا صلی اللہ لال ہو گئے.
صدا پڑھ دے درود نبی دے جڑا صدا پڑھ دے درود نبی دے جڑا صدا پڑھ دے درود نبی دے جنت وچ مصطفیٰ میں بسم اللہ رہے تھا کلام جی
مجھے یاد ہے وہ دیار جب کہ ویران زندگی تھی مجھے یاد ہے وہ ذرا ذرا کہ ویران زندگی سنورے دلک مل گیا جاودانی
Come on.